السلام علیکم ورحمۃ اللہ. اگر آپ عربی خوشبوئیں پسند کرتے ہیں تو آج انشاءاللہ ہم آپ کو جو پروڈکٹ دکھانے لگے ہیں آپ اپنے گھر میں، دفتر، مسجد وغیرہ میں اس کا استعمال کریں. انشاءاللہ عزوجل آپ کو اور آپ کے قرب میں رہنے والے لوگوں کو بہت زبردست اس خوشبو سے لطف آئے گا. آپ اپنے گھر میں بخوردان کا استعمال کریں، الیکٹرک یا کوئلے والا، اس میں آپ یہ فلیور استعمال کریں. الحرمین کمپنی کا دقت العود کمپوٹی بہت ہی زبردست پروجیکشن اور لاسٹنگ ہے اس بخور کی. آپ اس کو یہ دیکھیں، اس کا باکس کتنا خوبصورت ہے، نوٹس اس کے بہت زبردست نوٹس ہیں. اس کے ساتھ انہوں نے سپون دی ہوئی ہے چھوٹی میٹل کی، بہت ہی خوبصورت استعمال کے لیے. اس کا جو دوسرا فلیور ہے الحرمین کمپنی کا عود ماجون ملکی، اس کے بھی بہت زبردست نوٹس ہیں، لاسٹنگ اور پروجیکشن بہت کمال کی ہے. آپ اپنے گھر میں خوشبو کی دھونی کے لیے اس کا استعمال کریں. آن لائن آرڈر کے لیے ہمارے دیے ہوئے نمبر پہ رابطہ کریں. یا رضا پرفیوم، کمرشل مارکیٹ، پیرس پلازا، راول پنڈی، سنڈے ٹاؤن. ہماری شاپ کا وزٹ کر کے بھی آپ یہ بخور یا اس کے علاوہ مختلف فلیور کے بخور حاصل کر سکتے ہیں. جزاک اللہ، بہت شکریہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.